السلام علیکم، آج ہم آپ کو بتائیں گے جب آپ پاکستان میں کسی 4-star یا 5-star کا ہوٹل کا روم بک کرنے کے بعد کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جو ہم استعمال کر سکتے ہیں اور کیا کیا چیزیں اویلیبل ہیں، دوسری بات کون کون سی چیزیں جو روم میں اویلیبل ہیں ان چیزوں کے استعمال سے ایکسٹرا پیسہ لگے گا. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کمپلیمنٹری ہوتی ہیں ہوٹل کے روم بک کرنے کے ساتھ، وہ کرنے کے بعد وہ چیزیں ہمیں استعمال کر سکتے ہیں، ہمارے استعمال کے لیے ہوتی ہیں، اس پہ ایکسٹرا پیسہ نہیں لگے گا. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کمپلیمنٹری نہیں ہوتی ہیں، اس کے استعمال سے ہمیں ایکسٹرا چارج لگے گا. وہ کون کون سی چیزیں ہیں وہ ہم آپ کو بتائیں گے. ہم کمرے میں داخل ہو گئے ہیں. جو ہی کمرے میں داخل ہوگا آپ کو یہ چیز، آپ کو ایک روم یہاں پر ایک الماری ملے گا، اس میں آپ کپڑے آپ ہینگر کر سکتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کپڑے ہینگر کر سکیں گے اس سائڈ پہ، اور دوسری سائڈ پہ آپ کو نماز کے لیے جو جانی نماز ہے قرآن شریف ہیں وہ آپ کو اویلیبل ہوگا. اس کے ساتھ ہم انٹر جو ہی ہو جائے گا تو یہاں پر واش روم آپ کو ملے گا. واش روم میں آپ کو بہت ساری چیزیں اویلیبل ہوگا، آپ دیکھ سکیں گے وہاں پر شیونگ، اس کے والا شیمپو، بہت ساری چیزیں آپ کو اویلیبل ہوگا، وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. ہیئر ڈرائر ہیں، یہ چیزیں ہیں. اس کے علاوہ آپ جو ہے کمرے میں کے اندر داخل ہوگا تو پھر آپ کو ایک منی بار ملے گا. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ منی بار ہے. میں جو چیز ہوگا وہ کمپلیمنٹری نہیں ہوتے ہیں، اس پہ ایکسٹرا چارج لگے گا. یہ چیز ہمیشہ ذہن میں رکھیں، جب ہم کسی ہوٹل کے روم بک کرنے کے بعد آپ مینی بار کھولیں گے، کھولتے ہیں آپ کو بہت ساری چیزیں آپ کو یہاں پر دیکھیں، منرل بوٹل ہیں، اس کے علاوہ چاکلیٹ ہیں، جوس ہیں، اس کے کولڈ ڈرنک وغیرہ آپ کو ملے گا. یہ چیزیں اس پہ ایکسٹرا چارج لگے گا. یہ چیزیں استعمال آپ لوگ بے شک کریں، کرنے کے ساتھ آپ کو ایکسٹرا چارج کرنا پڑے گا، ایکسٹرا پیمنٹ کرنا پڑے گا، یہ چیز خیال رکھیں. اور کمپلیمنٹری چیزیں میں آپ کو بتا دوں، یہ منرل بوٹلس ہیں جو کمپلیمنٹری ہوتی ہیں، جس کا استعمال آپ کر سکتے ہیں، اس پہ ایکسٹرا پیمنٹ نہیں لگے گا. اس کے علاوہ آپ ٹی وی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ٹی وی لگا ہوا ہے. آپ یہ ہوٹل کا روم دیکھ سکتے ہیں، ایک 5-star کا ہوٹل کا جو روم اسٹینڈرڈ ہیں میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ ایک اسٹینڈرڈ روم ہیں ایک 5-star کا. اس کے علاوہ آپ کوئی چیز اس کے لیے آپ یہاں سے ڈائل کر سکتے ہیں، مختلف نمبر آپ کو دیے گئے ہیں یہاں پر، اس کے مدد سے آپ ان کو کال کر کے ان سے ہیلپ لے سکتے ہیں. وائی فائی فری ہوتا ہے، وائی فائی آپ استعمال کر سکیں گے. یہ چیزیں آپ ہمیشہ سے خیال رکھیں. تھینک یو ویری مچ.